अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। बीजेपी के नाराज रुकन पार्लियामेंट शत्रुघ्न सिन्हा ने आज दावा किया कि अगर पार्टी इन्हें चीफ मिनिस्टर उम्मीदवार के तौर पर पेश करती तो बिहार इंतखाबी नतायज मुख्तलिफ होते। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि वो अपनी तारीफ नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनका एहसास है कि जब बिहार अवाम का लाडला धरती पुत्र, उसी सरजमीन का सुपूत और हकीकी बिहारी बाबू को दानिस्ता तौर पर नज़रअंदाज किया गया तो फिर यकीनन उनके हामियों और मदाहों पर असर पड़ेगा। वो नहीं बता सकते कि अगर इन्हें चीफ मिनिस्टर उम्मीदवार बनाया जाता तो किस कदर असर पड़ता और नतायज क्या होते, लेकिन पूरे उसूख के साथ ये कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ फ़र्क ज़रूर पड़ता। हमने जितनी नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की, इससे ज़्यादा जीत पाते। शत्रुघ्न सिन्हा ने इंडिया टीवी के प्रोग्राम आज की बात में रजत शर्मा के रूबरू ये इंकशाफ किया। जब उनसे पूछा गया कि क्या वो मरकज़ में वजीर ना बनाए जाने की बिना नाराज़ हैं, शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि ये सब फर्जी बातें हैं। चंद अफराद ने बहुत ज़्यादा ओहदे हासिल कर लिए और अब उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि मैं इसलिए नाराज़ हूँ क्योंकि मुझे वजीर नहीं बनाया गया। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि अगर आप वजीर बन जाएं तो आपको सुरकाब के पर नहीं लग जाते, लेकिन यह बात भी ज़रूरी है जब मुझे वजीर नहीं बनाया गया तो मेरे मदाहों, हामियों, रिश्तेदारों, दोस्त और मेरे राय दहिंदों ने यह सोचना शुरू कर दिया कि मुझे वजीर क्यों नहीं बनाया गया। मेरा गुनाह क्या है? क्या बहैसियत वजीर सेहत मेरी कारकर्दगी बेहतर नहीं थी, या बहैसियत वजीर जहाज रानी में अच्छा मुजाहरा नहीं किया? इन्हें पता है कि वो खुद को ये कहकर तसल्ली दे सकते हैं कि किसी वजीर का इंतखाब वजीर आजम का इख्तियारी मामला है, लेकिन उनकी फरास्त को चैलेंज नहीं कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ मैं उन तमाम को ये तसल्ली देता हूँ कि आज नहीं तो कल ज़रूर वजीर बनूंगा। अदाकार से सियासतदान बनने वाले शत्रुघ्न सिन्हा ने असेंबली इंतखाबात की मुहिम के दौरान भी पार्टी पर तनकीदें की थी और कहा था कि वो असेंबली इंतखाबात की मुहिम से अपनी मर्जी से दूर नहीं हैं। बिहार के इंतखाबी नतायज का सारे मुल्क में बेचैनी और तजस्सुस के साथ इंतजार किया जा रहा था। इनमें उत्तर प्रदेश का दूर दराज का बैसाडा दादरी देहात भी शामिल है, जहां लोग टीवी सेट्स के सामने बैठे नतायज का मुशाहिदा कर रहे थे। जैसे ही इंतखाबी नतीजा सेकुलर इत्तेहाद के हक में आया, ऐसा महसूस हुआ जैसे नफरत की सियासत को शिकस्त हुई है। बिहार इंतखाबात में दादरी ने भी काफ़ी अहम किरदार अदा किया है। अखलाक अहमद को सितंबर में हुजूम ने महज इस अफवाह की बिना पर शदीद जद्दोजहद के जरिए कत्ल कर दिया कि उसने अपने घर में गाय का गोश्त महफूज किया हुआ था। आखिरकार ये अफवाह झूठी साबित हुई। इस वाक़े के बाद बिहार के अलावा मुल्क भर में नफरत की सियासत और अदम रवादारी के खिलाफ मुहिम शुरू हुई। बिहार इंतखाबी नतायज ने साबित कर दिया है कि अवाम ने तरक्की के हक में अपना फैसला सुनाया। अखलाक अहमद के बड़े फर्जंद सरताज अहमद ने, जो हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया में कॉरपोरल हैं, कहा कि बिहार का इंतखाबी नतीजा उनके वालिद को खिराज है। अवाम ने फ़िरका परस्त ताकतों के इत्तेहाद के खिलाफ आवाज़ उठाई है। बिहार असेंबली इंतखाबात में बेहतर कारकर्दगी दिखाने के बाद कांग्रेस ने आज इशारा दिया है कि वो नीतीश कुमार हुकूमत में शामिल होने के ताल्लुक से खुला जहन रखती है। पार्टी जनरल सेक्रेटरी सीपी ठाकुर ने मीडिया के एक सवाल के जवाब में कहा कि हमने बिहार के अवाम से 7 निकाती प्रोग्राम पर अमलावरी का वादा किया था। हम इस तरह के तमाम इम्कानात पर गौर करेंगे। सीपी जोशी ने, जो बिहार में कांग्रेस उमूर के निगरान है, इब्तिदा में कहा था कि नई हुकूमत में शमूलियत के ताल्लुक से कोई भी फैसला पार्टी हाईकमान करेगी। कांग्रेस को बिहार में 27 असेंबली नशिस्तों पर कामयाबी हासिल हुई है। पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफे से अवाम की जेब पर बोझ आयद होता है। ये कहा जाता है कि बैनुल-अक़वामी मार्केट में तेल की कीमतों में इजाफे की वजह से मुल्क में भी इजाफा किया जा रहा है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। जी हाँ, मुल्क में जो टैक्स आयद किए जाते हैं वो दरअसल पेट्रोल की हकीकी कीमत से ज़्यादा हो गए हैं। हिंदुस्तान में एक साल में 5 मरतबा एक्साइज ड्यूटी में इजाफा किया गया है। दारुल हुकूमत दिल्ली में पेट्रोल की कीमत 60 रुपये 70 पैसे फी लीटर है। इसमें 31 रुपये 20 पैसे तो महासिल में चले जाते हैं। कंपनी मार्जिन और दूसरे अखराजात आयद करने के बाद एक पेट्रोल पंप डीलर को 27 रुपये 24 पैसे फी लीटर के हिसाब से सरबराह किया जाता है। इस पर 19 रुपये 6 पैसे की एक्साइज ड्यूटी आयद की जाती है, जो मरकजी हुकूमत हासिल करती है, और फिर डीलर कमीशन फी लीटर 2 रुपये 26 पैसे फी लीटर दिया जाता है। वैट या सेल टैक्स 12 रुपये 14 पैसे आयद किया जाता है, जिसके नतीजे में दिल्ली में पेट्रोल की कीमत फी लीटर 60 रुपये 70 पैसे फी लीटर हो जाती है। इसी तरह डीजल की कीमत फी लीटर 45 रुपये 93 पैसे है। ताहम रिफाइनरी में इसकी कीमत 24 रुपये 86 पैसे है। मार्जिन आयद करने के बाद पेट्रोल पंप डीलर को फी लीटर 27 रुपये 5 पैसे डीजल फराहम किया जाता है। इस पर एक्साइज ड्यूटी 10 रुपये 66 पैसे और डीलर कमीशन फी लीटर 1 रुपया 43 पैसे आयद किया जाता है। दिल्ली में वैट से इस पर मजीद 6 रुपये 80 पैसे आयद किए जाते हैं, जिसके नतीजे में दिल्ली में इसकी कीमत 45 रुपये 93 पैसे हो जाती है। मरकजी हुकूमत ने जारिया साल 7 नवंबर से पेट्रोल पर एक्साइज ड्यूटी में फी लीटर 1 रुपया 60 पैसे और डीजल पर फी लीटर 40 पैसे का मजीद इजाफा किया है। ताहम तेल कंपनियों ने फिलहाल इसे
صارفین پر منتقل نہیں کیا ہے۔ بالی ووڈ سپر اسٹار شاہ رخ خان، جن کے رواداری کی انتہا ریمارکس پر تنازع کھڑا ہو گیا تھا، آج خاموشی اختیار کرنے کو ترجیح دی۔ فلم دلوالے کے معاون اداکاروں کاجول اور ورون دھون نے میڈیا کے نمائندوں کو اس بارے میں سوالات کرنے سے روک دیا۔ شاہ رخ خان نے 2 نومبر کو 50ویں سالگرہ کے موقع پر کہا تھا کہ ملک میں عدم رواداری اپنی انتہا کو پہنچ گئی ہے۔ ان کے تبصرے کو سیاسی تنازع میں تبدیل کر دیا گیا اور حکمراں بی جے پی کے چند قائدین نے نکتہ چینی کی تھی۔ آج شاہ رخ خان آنے والی فلم دلوالے کی ٹریلر جاری کرنے کی تقریب میں آئے ہوئے تھے، جہاں میڈیا کے نمائندوں نے اس بارے میں سوال کیا، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کاجول اور ورون نے فوری مداخلت کرتے ہوئے سوالات نہ کرنے کی خواہش کی۔ ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان نے کہا کہ وہ نلگنڈے میں خطاب کر رہے ہیں، مگر ان کی آواز ورنگل تک سیاست کے ذریعے پہنچتی ہے۔ بہار کے نتائج وعدوں سے انحراف کرنے والوں کے لیے سبق ہے۔ ٹی آر ایس حکومت مسلمانوں کو 12% مسلم تحفظات فراہم کرنے کے لیے سنجیدہ ہے تو سدھیر کمیٹی پر وقت برباد کرنے کے بجائے بی سی کمیشن تشکیل دیتے ہوئے اپنے وعدے کو پورا کریں۔ حصول انصاف تک روزنامہ سیاست کی جدوجہد جاری رہے گی اور تحریک کو مسلمانوں کی بھرپور تائید پر اظہار تشکر کیا۔ نلگنڈے کے ایس آر فنکشن ہال میں روزنامہ سیاست اور اقامت خانہ بہادر خان کے زیر اہتمام منعقدہ 12% مسلم تحفظات کے جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے جناب زاہد علی خان نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس نے اپنے انتخابی منشور میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا، مسلمانوں نے بھروسہ کیا، مگر اس پر کوئی عمل آوری نہیں ہوئی۔ روزنامہ سیاست نے 1 سال تک انتظار کیا کہ چیف منسٹر تلنگانہ اپنے وعدے کو نبھائیں گے، مگر جب بی سی کمیشن کے بجائے حکومت کی جانب سے سدھیر کمیٹی تشکیل دی گئی، تب روزنامہ سیاست نے تلنگانہ کے تمام اضلاع سے سرکاری ملازمین اور عوامی منتخبہ نمائندوں کے ذریعے جمہوری انداز میں حکومت کو نمائندگیاں پیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ تحفظات سے نیوز ایڈیٹر سیاست عامر علی خان یا ان کے بچوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، باوجود اس کے ملت کے مفادات کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہیں مسلمانوں میں شعور بیدار کرانے کے لیے تمام اضلاع کو روانہ کیا جا رہا ہے۔ وہ مسلمانوں سے بھی اظہار تشکر کرتے ہیں کہ تمام جماعتوں تنظیموں کی جانب سے روزنامہ سیاست کی جانب سے شروع کی گئی تحریک کو مستحکم کرنے میں مکمل تعاون کر رہے ہیں۔ ایڈیٹر سیاست نے کہا کہ چیف منسٹر تلنگانہ KCR نے 4 ماہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ اقتدار کے 17 ماہ مکمل ہو چکے ہیں اور تلنگانہ میں 1,60,000 جائیدادوں پر تقررات کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اگر مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کیے بغیر تقررات کے عمل کو پورا کیا جاتا ہے تو مسلمانوں کو سرکاری تقررات میں 15,000 ملازمتوں کا نقصان ہوگا اور تعلیمی میدان میں بھی بڑے پیمانے پر مسلم طلباء کو اعلیٰ تعلیم سے محروم ہونا پڑے گا۔ جناب زاہد علی خان نے کہا کہ یہ تحریک کسی کی تائید میں نہیں ہے اور نہ ہی کسی کی مخالفت میں، صرف مسلمانوں کو ان کے حقوق فراہم کرنے کی یاد دہانی کے لیے چلائی جا رہی ہے۔ وعدوں سے انحراف کرنے، انہیں دھوکہ دینے والوں کو عوام کبھی معاف نہیں کرے گی۔ نریندر مودی نے ملک کے عوام سے بہت سارے وعدے کیے، یہاں تک کہ انتخابات سے عین قبل بہار کے لیے 1,25,000 کروڑ کے پیکیج کا اعلان کیا، مگر بہار کے عوام نے مودی اور پیکیج دونوں کو نظر انداز کر دیا۔ ورنگل میں لوک سبھا کا ضمنی چناؤ منعقد ہو رہا ہے، وہ نلگنڈے میں خطاب کر رہے ہیں، مگر ان کی آواز اخبار سیاست کے ذریعے ورنگل تک بھی پہنچے گی۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ تحریک میں روزنامہ سیاست کا رول ناقابل فراموش ہے۔ تلنگانہ میں مسلمانان تلنگانہ تحریک کا حصہ نہ ہونے اور مجلس کی جانب سے علیحدہ تلنگانہ کی مخالفت کرنے کی انٹیلیجنس کی جانب سے مرکز کو رپورٹ پہنچی تو انہوں نے مسلمانان تلنگانہ کو تلنگانہ کا غدار کا لیبل لگانے سے بچانے کے لیے وہ خود تلنگانہ کی تحریک میں کود پڑے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے مسلمان تعلیمی، معاشی، سماجی طور پر پسماندہ ہے، انہیں دیگر اپنائے وطن کے کندھے سے کندھا ملا کر چلانے کے لیے تعلیم اور ملازمتوں میں تحفظات دینا وقت کا تقاضا ہے۔ مسلمانوں نے ملک میں صدیوں راج کیا ہے، ہمیں ماضی کی خوش فہمی میں مبتلا ہونے کے بجائے مستقبل کی حکمت عملی تیار کرنا چاہیے تاکہ اپنے بچوں کا مستقبل روشن ہو سکے۔ شہر کو صاف ستھرا رکھنے گرین اور بلو ڈسٹ بنز کے استعمال کو عام کرنے کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پیپلز پلازا نیکلس روڈ پر 1005 کچرا اٹھانے والی گاڑیوں کو جھنڈی دکھائی اور چند استفادہ کنندگان میں ڈسٹ بنز تقسیم کیے۔ اس موقع پر مخاطب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے سابق حکمرانوں پر صدیوں قدیم حیدرآباد کو تباہ کرنے کا الزام عائد کیا۔ انہوں نے کہا کہ موتیوں کے شہر میں آندھرا کے حکمرانوں نے کافی مشکلات پیدا کی اور اسے نقصان پہنچایا، اور اب ہم کو اس شہر کی صفائی کے لیے اقدامات کرتے ہوئے اور ڈسٹ بنز اور ٹرالیز فراہم کرتے ہوئے اس کو ترقی دینا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے شہر کے مسائل کو حل کرنے میں ناکامی کے لیے سابق حکومتوں کو اپنی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ کارز کی خراب صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے جو موسم بارش میں سڑکوں پر کشتیاں بن رہی ہیں، وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس مسئلے پر قابو پانے کے لیے انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں سے بات چیت کی ہے اور ڈسٹ بنز اور کچرا حاصل کرنے والی ٹرالیز کو تقسیم کرتے ہوئے شہر میں صفائی کے لیے اقدامات شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔
KCR نے کہا کہ تاریخی شہر حیدرآباد کو مستقبل قریب میں ایک عالمی درجے کا شہر میں تبدیل کرنے کے لیے کاوشیں کی جائے گی۔ آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو نے ریاست کی تمام مساجد کے ائمہ اکرام کو ریاستی حکومت کی طرف سے ماہانہ تنخواہیں ادا کرنے کا اعلان کیا۔ نائیڈو نے کرنول میں اردو یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد خطاب کے دوران کہا کہ ائمہ مساجد کو اس ماہ سے ماہانہ 5,000 روپے تنخواہ ادا کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کرنول میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ بھی تعمیر کیا جائے گا اور اس ضلع کو تعلیمی مرکز میں تبدیل کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے 900 ایکڑ اراضی مختص کی گئی ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر کے کرشنا مورتی، وزراء رگھوناتھ ریڈی اور سرینیواس راؤ بھی موجود تھے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔